نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة الشعراء ركوع نمبر 9 آيات نمبر 160 قذبت قوم لوط جھٹلایا قوم لوط نے المرسلین بھیجے جانے والوں کو اس قال لهم اخوهم لوط اس جب قالا کہا لهم واسطے ان کے اخوهم ان کے بھائی لوط لوط علیہ السلام نے الا تتقون کیا نہیں تم تقویٰ کرتے کیا نہیں تم ڈرتے انی لکم رسول امین بے شک میں واسطے تمہارے ایک رسول ہوں امانت دار یہ بار بار دہرایا جا رہا ہے میں ریپیٹ نہیں کر رہی فتق اللہ پس تم ڈر جاؤ اللہ سے واطیعونی اور تم اطاعت کرو میری وما سالکم اور نہیں میں سوال کرتا تم سے اور نہیں میں مانگتا نہیں میں سوال کرتا تم سے علیہ اوپر اس کے من اجرن کسی اجر کسی بدلے کا ان اجریہ نہیں بدلہ نہیں ریوارڈ میرا الا مگر علا اوپر رب العالمین تمام جہانوں کے رب پر یہ آیات بار بار ریپیٹ ہو رہی ہیں اتعتون الذکرانی کیا تم آتے ہو پاس مردوں کے من العالمین تمام جہانوں میں سے وتذرون ذال را واو چھوڑ دینا چھوڑ دینا ترک کر دینا ٹو لیو ٹو تھرو ٹو گیو اپ ٹو لیو وتذرون اور تم چھوڑ دیتے ہو ما خلق لکم جو بنایا ہے جو تخلیق کیا ہے جو بنایا ہے واسطے تمہارے ربکم تمہارے رب نے من ازواجکم تمہارے ازواج یا جوڑوں میں سے بل انتم بلکہ ہو تم قوم عادون ایک یا کوئی قوم عادون زیادتی کرنے والے حد سے گزرنے والوں کی قالو انہوں نے کہا لائل لم تنتہی لا البتہ ان اگر لم نہیں تنتا ہی تو باز آئے گا نون ہایا البتہ اگر نہیں تم باز آؤ گے یا لوتو اے لوت لتکونن البتہ تم ضرور ہو جاؤ گے من المخرجین نکالے جانے والوں میں سے خوراجیم قالا اس نے کہا انی بے شک میں لعملکم واسطے تمہارے عمل واسطے تمہارے کام کے من القالین بیزار ہونے والوں نفرت کرنے والوں کڑنے والوں میں سے ہوں کڑنے والے بولنے والے بڑبڑانے والے ربی نجنی اے میرے رب نجات دے مجھ کو ربی میرے رب نجنی نجات دے مجھ کو بچا لے مجھ کو واہلی اور میرے اہل و عیال کو میرے گھر والوں کو مما یعملون جو وہ سے جو مما من اور ما کو ملا کر سے جو یعملون وہ عمل کرتے ہیں نبی نے دعا کی نجینی تو اللہ نے کیا کیا فنجیناہو پس نجات دی نا ہم نے ہو اس کو کس کو حضرت لوط علیہ السلام دعا مانگنے والے کو وَأَهْلَهُ کیونکہ دعا میں نجینی بھی تھا وَأَهْلِ بھی تھا دعا مکمل طریقے سے پوری ہوئی پس نجات دی ہم نے اس کو
وَآهْلَهُ اور اس کے گھر والوں کو اجمعین سب کو الا مگر عجوزن ایک بڑھیا فی الغابرین بیچ پیچھے رہنے والوں میں سے غین بارا ثم پھر دمرنا الآخرین دمرا تدمیرا پیچھے بھی پڑھ چکے ہم پھر ہلاک کر دیا اکھاڑ دیا تباہ کر دیا ہلاک کر دیا برباد کر دیا اکھاڑ دیا ہم نے الآخرین دوسروں کو پچھلوں کو وامطرنا اور برسایا ہم نے میم تو را مطرا امطرنا برسایا ہم نے علیہم اوپر ان کے مطرن ایک برسانا پسا پس برا ہے مطر المنذرین برسانا ڈرائے جانے والوں کا متنبہ کیے جانے والوں کا متنبہ کرنے والوں کا نہیں متنبہ کیے جانے والوں کا انا بے شک فی بیچ ذالکا اس کے لآیاتن البتہ ایک نشانی ہے وما کان اکثرہم مؤمنین اور نہیں اکثر ان کے ایمان لانے والے وا اور انا بے شک ربا کا رب تیرا لا ہوا البتہ وہ العزیز الرحیم زبردست رحم کرنے والا ہے قذبہ جھٹلایا اور قذبہ کا انداز بھی پتہ چل رہا ہے مکمل طریقے سے پرفیکشن کے ساتھ باریکی کے ساتھ ہر ہی چیز کو قذبہ جھٹلا دیا اصحاب الایکۃ المرسلین اصحاب الایکا نے ایکا والوں نے ایکا ایک بستی کا ایک قوم کا ایک قبیلے کا نام ہے ایکا والوں نے بھیجے جانے والوں کو اس جب قولا کہا لہم واسطے ان کے شعیب ان شعیب علیہ السلام نے الا تتقون کیا نہیں تم تقویٰ کرتے انی لکم رسول مبین بے شک امین بے شک میں واسطے تمہارے ایک امانت دار رسول ہوں فاتقوا اللہ واتیونی پس تم تقویٰ کرو اللہ کا اور اطاعت کرو میری ما سلکم علیہ من اجر نہیں میں سوال کرتا نہیں میں مانگتا تم سے اوپر اس کے کوئی اجر یا کوئی بدلہ ان اجری الا علی رب العالمین نہیں اجر یا بدلہ میرا اوپر الا سوائے یا مگر اوپر تمام جہانوں کے رب کے اوفو الکیلا پورے کرو پیمانے پورے کرو پیمانے ناپ ولا تکونو اور نہ تم ہو جاؤ من المخسرین خسارہ دینے والے گھاٹا کرنے والے خسارہ دینے والے ووزنو اور وزن کرو تولو وزن کرو بالقسطاسی قسطاس کہتے ہیں ترازو کو قسطاسی المستقیم سیدھے درست سیدھے درست یا کریکٹ ترازو کے ساتھ یا میزان کے ساتھ وزن کرو ولا تبحس الناس باخوسین اور نہ تم کمی کرو نہ تم گھٹاؤ لوگوں کو نہ تم گھٹاؤ نہ تم کمی کرو لوگوں سے اشیاء اہم شئی کی جمع اشیاء ان کی چیزوں کو ولا تعصوا اور نہ تم چلو پھرو نہ تم دوڑ دھوپ کرو فی الارض مفسدین بھی زمین کے فساد کرنے والے واتقوا الذی اور تقویٰ کرو ڈرو بچ جاؤ پرہیزگاری کرو اس ذات کی جس نے الذی اس کی جس نے خلقکم بنایا تم کو والجبلت
الاولین, اور مخلوق کو, جبلہ کہتے ہیں مخلوق, اللہ کی کریشن, مخلوق کو, الاولین پہلی. قالو, انہوں نے کہا, انما, بے شک صرف, انت من المسحرین, انت تو, جادو کیے جانے والوں میں سے, سحر زدہ, جادو کیے جانے والوں میں سے, وما انت, اور نہیں ہے تو, الا, مگر, بشرن, ایک بشر یا کوئی بشر, مثلنا, مثال, مانند, ہماری, وَإِنَّ ظُنُّكَ, اور یہ کہ زواد نون نون, کیا مطلب ہوتا ہے؟ گمان. گمان کس کو کہتے ہیں؟ وہ خیال, وہ سوچ, وہ رائے جو خود سے خود قائم کی جاتی ہے بغیر تحقیق کے, تصدیق کے, علم کے, وہ رائے, وہ اپینین, وہ آئیڈیا جو ہم خود سے خود ہی قائم کر لیتے ہیں, دل ہی میں گھڑ لیتے ہیں جو رائے, اس کو کہتے ہیں گمان, زن. اِنَّنَ زُنُّكَ, اور یہ کہ ہم گمان کرتے ہیں تجھ کو, لَمِنَ الْقَاذِبِينَ, البتہ جھوٹوں میں سے, قاف دال با, قذبا, قاذب, قاذبین. فَأَسْقِتْ, پس تو گرا دے, سین قوف تو, ساقط کرنا, گرا دینا, پس تو گرا دے, فعل امر ہے, علینا, اوپر ہمارے, کسفن, ایک ٹکڑا, کوئی ٹکڑا, کوئی پارٹ, کوئی پیس, پس تو گرا دے اوپر ہمارے کوئی ٹکڑا, من السمائی, آسمان سے, آسمان سے, ان, اگر, قنتا, تو ہے, من الصادقین, سچوں میں سے. قال ربی اعلم بما تعملون, اس نے کہا میرا رب, ربی, میرا رب, اعلم, زیادہ جانتا ہے, اکبر, اعلم, بما سا, جو, تعملون, تم عمل کرتے ہو, فَقَذَّبُوهُ, پس انہوں نے جھٹلا دیا اس کو, کس کو؟ نبی کو. تو اللہ نے کیا کیا؟ فَأَخَذَهُمْ, پس پکڑ لیا ان کو, عَذَابُ يَوْمِ الظُّلَّةِ, عذاب نے چھتری والے, چھتری والے, چھا جانے والے, اِنَّهُ, بے شک وہ, کانا, وہ تھا, عذاب, عذاب, یوم نظیم, بہت بڑے دن کا, انا, بے شک, فی, بیچ, ذالکا, اس کے, لآیتن, البتہ نشانی ہے, وما کانا, اور نہیں وہ ہیں, اکثرہم, اکثر ان کے, مومنین, ایمان لانے والے, و انا ربکا, اور بے شک رب تیرا, لہو والعزیز الرحیم, البتہ زبردست رحم کرنے والا ہے, و انہو, اور بے شک وہ, لتنزیلو, البتہ نازل کیا گیا ہے, اور تنزیل کا مطلب کیسے ہے؟ یک مشت نہیں, تیزی سے, جلدی جلدی نہیں, اجلت سے نہیں, آہستہ آہستہ, اور بے شک وہ, البتہ نازل کیا گیا ہے, رب العالمین, تمام جہانوں کے رب سے, نزل به الروح الامین, اترا ہے, نازل ہوا ہے, اترا ہے ساتھ اس کے روح الامین, حضرت جبریل امین, نازلہ اتارا ہے, اتارا ہے, اس نے اتارا ہے, نازلہ اس نے اتارا ہے, بھی ساتھ اس کے روح الامین نے, علی قلبی کا, اوپر آپ کے قلب کے, کیوں اتارا ہے؟ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ, تاکہ تم ہو جاؤ برے انجام سے متنبہ کرنے والے, کیسے؟ بِلِسَانٍ عَرَبِيٍ مُبِينٍ, ساتھ زبان عربی کی ظاہری, وَإِنَّهُ, اور بے شک وہ,
لفی زبر الاولین بیچ صحیفوں میں، زبر کی جمع زبور ہے، صحیفوں میں کتابوں میں پہلی، اولم یکن کیا اور نہیں وہ ہے، لہم واسطے ان کے، آیتن کوئی نشانی، اَن يَعْلَمَهُ یہ کہ وہ جانتے ہیں اس کو، یہ کہ وہ علم رکھتا ہے اس کے، علماء بنی اسرائیل، علماء جاننے والے بنی اسرائیل کے، وَلَوْ اور اگرچہ، نَزَّلْنَاهُ عَلَى بَعْدِ الْأَعْجَمِينَ اور اگر اتارتے ہم اس کو، اور اگرچہ نازل کرتے اتارتے ہم اس کو اوپر بعض، اوپر کچھ عجمیوں کے، غیر عربیوں کے، عجمی غیر عربی، فَقَرَاهُ پس وہ قرات کرتا، پس وہ پڑھتا اس کو، کس کو، اس کلام کو جو ہم عجمیوں پہ نازل کرتے، اور وہ اس کو پڑھتا، علیہم اوپر ان کے، ما کانوا بہ مومنین نہیں وہ ہوتے، نہیں وہ تھے ساتھ اس کے ایمان لانے والے، اور اگر ہم اتارتے اس کو اوپر کچھ یا بعض عجمیوں کے، غیر عربیوں کے، پس وہ پڑھتا اس کو اوپر ان کے، نہیں وہ ہوتے ساتھ اس کے ایمان لانے والے، قذالکا اسی طرح، سلکناہو بٹھا دیا ہے، گزار دیا ہے اس کو، فی قلوب المجرمین بیج دلوں میں جرم کرنے والوں کے، لا یومنون بہ نہیں وہ ایمان لاتے ساتھ اس کے، حتی یہاں تک کہ، یراو العذاب العلیم وہ دیکھ لے عذاب دردناک، فَيَأْتِيَهُمْ پس وہ آئے گا پاس ان کے، کیا عذاب، بغتتن، بغتتن کا مطلب ہوتا ہے اچانک، suddenly، all of a sudden، پس وہ آئے گا پاس ان کے اچانک، وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ اور نہیں وہ شعور رکھتے ہوں گے، نہیں وہ جانتے ہوں گے، فَيَقُولُوا پس وہ کہیں گے، هَلْ نَحْنُ مُنظَرُونَ حَلْ کیا، وہ کہیں گے حل کیا، نحنو ہم، منظرون مہلت دیے جاننے والے، آفا بے عذابنا یستعجلون، آ کیا، فا پس، بی ساتھ، عذابنا ہمارے عذاب کے، یستعجلون تعجلون یا وہ کے لیے ہے، واؤنون جمع کے لیے ہے، سین اور تا طلب کرنا، مانگنا، روٹ ورڈ کیا ہے، عین جیم لام جلدی کرنا، کیا پس ساتھ ہمارے عذاب کے، وہ جلدی مانگتے ہیں، وہ جلدی مچاتے ہیں، افرائے تم کیا پس دیکھا تم نے، امتناہم ان اگر، متعناہم فائدہ دیں ہم ان کو، متع کہتے ہیں فائدے کو، فائدہ دیں ہم ان کو، سنینہ سالوں کا، سمہ پھر، جاہم آ جائیں پاس ان کے، ما کانو یعدون جو وہ تھے وہ وعدہ کیے جاتے، ما اغنا نہیں وہ فائدہ دے گا ان کو، نہیں وہ کام آئے گا، انہم ان سے، ما کانو جو وہ تھے، یمتعون وہ فائدہ دیے جاتے، وَمَا أَهْلَكْنَا اور نہیں ہلاک کیا ہم نے،
اور نہیں ہلاک یا برباد کیا ہم نے من قریتن کسی بھی بستی کو الا مگر لہا واسطے اس کے منذرون متنبہ کرنے والے ڈرانے والے ذکر نصیحت یاد دہانی وا اور ما نہیں کننا ہم ہیں یا ہم تھے ظالمین ظلم کرنے والے وما نزلت اور نہیں وہ اترتے شیاطین ساتھ اس کے شیطان وما ينبغي لهم اور نہیں وہ لائق اور نہیں وہ لائق لہم واسطے ان کے اپروپریٹ نہیں ہے ان کے لائق نہیں ہے وہ اس قابل نہیں ہے وما يستطيعون اور نہیں وہ استطاعت رکھتے نہیں وہ طاقت رکھتے انہم بے شک وہ کون وہ شیطان ان السمعی سماعت سے سننے سے لمعزولون البتہ معزول کیے جاتے ہیں عین ظالم الگ ہو جانا ہٹ جانا پرے ہو جانا ازواجی تعلق میں بھی ازل کا ایک لفظ ہے اور معزول بھی اسی سے ہی ہے الگ کیے جانے والے کٹنے والے ایک طرف ہٹا دیے جانے والے فلا تدعو پس نہ تم پکارو مع اللہ الہا آخر ساتھ اللہ کے کچھ معبود الہا کچھ معبود آخر دوسرے فتکونا پس تم ہو جاؤ گے من المعذبین عذاب دیے جانے والوں میں سے وانذر اور متنبہ کرو ڈراؤ نون ذال را فعل امر ہے واحد کو مذکر حاضر اور تم متنبہ کرو برے انجام سے ڈراؤ عشیرتا کا رشتہ داروں کو قرابت داروں کو آپ کے الاقربین قرابت دار قریب والے واحفظ جھکا دو پست کر دو جھکا دو خلقے کر دو جناح کا کندھے بازو آپ کے لمن لیے یا واسطے جو لمن اتبع کا جو پیروی کریں آپ کی جو اتباع کریں آپ کا من المومنین مومنوں میں سے فَإِنْ أَصَوْكَ پس اگر وہ نافرمانی کریں تیرے عصیان عین سوادیہ پس اگر وہ نافرمانی کریں آپ کی فَقُلْ پس آپ کہہ دیجئے اِنِّي بے شک میں بَرِيُمْ بِزَارُمْ بری ذمہ ہوں بِزَارُمْ مِمَّا تَعْمَلُونَ سے جو تم عمل کرتے ہو وَتَوَقَّلْ اور تم بھروسہ کرو اللہ العزیز الرحیم اوپر زبردست رحم کرنے والے کے الذی یراک وہ ذات وہ دیکھتا ہے تجھ کو را حمزہ یا الذی وہ ذات جو یراک وہ دیکھتا ہے آپ کو ہینا تقوم وقت آپ کھڑے ہوتے ہیں ہینا وقت ٹائم تقوم تم کھڑے ہوتے ہو وَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ اور تم پھرتے ہو اور تم پھرتے ہو بیچ سجدوں کے اِنَّهُ بے شک وہ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ وہ سننے والا جاننے والا ہے حل کیا اُنَبِّئُكُمْ میں خبر دوں تم کو نون با حمزہ میں خبر دوں تم کو علا اوپر من جو تنزل الشیاطین وہ اترتے ہیں شیطان میں بتاؤں شیطان کس پر حاوی ہوتا ہے کس پر اترتا ہے تنزل علی کل افاک اسیم
وہ اترتا ہے, وہ شیطان اترتا ہے کس پر؟ اوپر, کلی, ہر ایک, افاقن. افق کہتے ہیں جھوٹ کو, افاق کس کو کہتے ہیں؟ پرلے درجے کا پکا جھوٹا, بہت زیادہ جھوٹا, پرلے درجے کا جھوٹ, مبالغے کی حد تک جھوٹ بولنے والا. اسیم, بہت زیادہ گناہگار. اور شیطان جب جھوٹوں پر اور گناہگاروں پر اترتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ یلقون السمع واکثرهم کاذبون. وہ ڈالتے ہیں, وہ گراتے ہیں, وہ پھینکتے ہیں سماعت, سننا, یعنی ان کے کانوں میں باتیں ڈالتے ہیں, اور اکثر ان کے جھوٹے ہیں. یعنی کہ شیطان پھر جھوٹی باتیں ان کے کانوں میں ڈالتا ہے. والشعراء, اور شاعر, الشعراء, سارے کے سارے شاعر, یتبعهم الغاوون, وہ پیچھا کرتے ہیں ان کا, پیروی کرتے ہیں, اتباع کرتے ہیں ان کی, کن کی؟ شاعروں کی. الغاوون, بھٹکے ہوئے, بہکے ہوئے, بھٹکے ہوئے. غاوی کہتے ہیں بھٹکنے کو, بہکنے کو. الم ترا, کیا نہیں تم نے دیکھا, انہم, کہ بے شک وہ, کون وہ؟ شاعر. انہم, کہ بے شک وہ, فی کل وادن, بیچ ہر وادی میں, یعنی خیالات کی وادیوں میں, فی کل وادن, ہر ایک وادی میں, یہی مون, وہ بھٹکتے ہیں, وہ بہکتے ہیں, وہ سرگرداں ہیں, مارے مارے پھرتے ہیں. وہ انہم, اور بے شک وہ, یہ بھی کون ہے؟ شاعر. یقولون, وہ کہتے ہیں, مالا یا فلون, جو نہیں وہ کرتے. شاعری میں مطالبے کرتے ہیں نا کہ میں اپنے محبوب کے لیے آسمان سے ستارے توڑ کے لے آؤں گا, تو یقولون مالا یا فلون, وہ کہتے ہیں جو نہیں وہ کرتے. الا الذین, سوائے وہ لوگ جو, آمنو, ایمان لائے, وہ عمل الصالحات, اور وہ عمل کرتے ہیں نیک. وذکر اللہ کثیرا, اور وہ ذکر کرتے ہیں اللہ کا بہت زیادہ. وانتصروا من بعد ما ظلموا, اور وہ بدلہ لیتے ہیں سے بعد جو وہ ظلم کیے جاتے ہیں. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا, اور انقریب وہ جان لے گا اللہ ان لوگوں کو جو ظلم کرتے ہیں. اَيُّ, کون, مُنْقَلِبٍ, پلٹنے والا ہے, لوٹنے کی جگہ ہے. يَنْقَلِبُونَ, وہ لوٹتے ہیں. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا, اور انقریب وہ جان لیں گے وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا یا جو ظلم کرتے ہیں. ایو, کون سی, منقلبن, لوٹنے کی جگہ ہے, لوٹنے کا وقت ہے. ینقلبون, وہ لوٹتے ہیں یا وہ لوٹیں یا وہ پلٹیں گے. صدق اللہ العظیم.